علیکم ناظرین, میرا نام ہے سعید شاکر, بھی میرے ساتھ موجود ہیں محمد عباس اور شکر خوش آمدید ہمیشہ کی طرح. اور آج پھر ایک اور ویڈیو کے مووی کے ٹریلر کے ساتھ موجود ہیں ہم لوگ, جس کا نام ہے اماوس. اماوس کی رات ایسے کہتے ہیں نا, اماوس کی رات. سو اس میں ہے نرگس فخری اور سچن جوشی. سیدھے چلتے ہیں پہلے مووی کے ٹریلر کی طرف, باقی باتیں کریں گے ٹریلر دیکھنے کے بعد. آئی ہوپ کہ ڈراؤنا نہ ہو, ہارر نہ ہو. I'm sorry, Adam. ek weekend hai, sorry bol ke waste karoge. saans lene se bhi zyada tum zaruri ho gaye. agar roshni hai to andhera bhi, agar haqeeqat hai to sapne bhi. if there is god there is evil. oh hai sach hamesha wo nahi hota jo sirf dikhai de. اور آپ کو لاک کرنا چاہیے تھا. شیوانی مجھے بڑے عجیب سے سپنے آ رہے ہیں, ایسا لگتا ہے کہ ہر وقت کوئی میرے آس پاس ہے. یہ سب اسی نے کیا ہے. اس نے؟ کس نے؟ بھوت. بھوت بھوت کچھ نہیں ہوتے. ہر ہارر فلم کا فیمس ڈائلاگ بھوت بھوت کچھ نہیں. Here we go. تازہ کرے گا. یہ کیا کر رہی ہو؟ یہ پٹکتی روحوں کو بلانے کا ذریعہ. جو آتما بدلا چاہتے ہو یا پھر کوئی ادھوری خواہش پوری کرنے آئے گا, وہ بہت ڈینجرس ہوتی ہے. ہم لوگ فیلنگ ہے بہت برا ہونے والا ہے. جو ہم لوگ ایک ہارر فلم کا ریویو دے رہے ہیں اور ریئیکشن دے رہے ہیں, تو اچھی فلم میں ہوگی یہ کہ. اور اچھا ایسا ہی کیوں ہوتا ہے کہ کیا کہتے ہیں, کوئی کپل ہوتا ہے وہ پرانی سی حویلی میں یا کوئی ہوٹل میں یا کوئی پرانی جنگل کے اندر, یہ کپل ہوتا ہے یا پانچ دوست ہوتے ہیں, ایسا ہی ہوتا ہے کیونکہ وہ دکھانا چاہتے ہیں نا کم لوگوں میں, زیادہ ان کو ڈرانا چاہتے ہیں. اور جو ساؤنڈ افیکٹس اور اگر جو سینما میں بندہ دیکھے, سو جو اس میں بھی دو تین گلمپس تھے وہ گھوسٹ کے, تو یہ بات صحیح ہے ان کی کہ ہمیشہ یہ کیوں ہوتا ہے کہ بھائی کپل جا رہے ہیں پرانی حویلی میں اور وہاں پہ جا کے وہ یہ سب چیزیں ان کے ساتھ ہو رہی ہیں اور وہ خطرناک چیزیں ہو رہی ہیں. سو میں تو بالکل بھی ڈراؤنی فلمز دیکھنے کا, لائک ہارر موویز دیکھنے کا کوئی شوق نہیں ہے ذرا سا بھی, کیونکہ بھائی انسان نے ڈر لگتا ہے. آپ کو ہے شوق؟ مجھے لگتا ہے یہ دیکھیں گے 11 جنوری کو میرے خیال سے, اگر یہاں لگے گی تو یہ ضرور دیکھیں گے. وہ الگ بات ہے کہ یہ نہیں جائیں گے دیکھنے. اور اچھا ان اے سینس بس وہی ایک بورنگ اس لیے ہوگا, یا مجھے ہمیں ایسا لگا, مجھے یہ ٹریلر اس لیے لگا کیونکہ بھائی کہ ایک ہر بار ایک ایک چیز رپیٹ ہر ایک بات, اور اتنا ٹریلر کے مطابق اتنا ہارر نظر نہیں آئی ہے نا, اتنا ہارر اس میں دکھایا نہیں کہ اتنا اٹریکٹ کرتا ہے بندے کو. ارے بھائی اچھا چلو جو ہارر دیکھنے کے شوقین ہیں جو ڈرتے ہیں بھائی ہم مزہ آئے گا یار, تو ان کو لیے بھی ان کو بھی اٹریکٹ نہیں کیا. اور مجھ جیسے لوگ جو بھائی پسند ہی نہیں کرتے ہیں ہارر موویز دیکھنا, سو میں تو اللہ بھائی دور رکھوں مجھ سے, میرا تو یہ گیم ہے. اور شاکر بھائی اگر کچھ بتانا چاہیں تو شاکر بھائی ضرور. بس اماوس ہی کیا کریں, اس کا دیکھیں پتہ چلے گا کہ کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا. آج کے اتنے پھر ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ, جب تک کے لیے اللہ حافظ.